subscribe to our channel and press the bell icon. Assalamu alaikum aziz tulba talibat. Urdu writing skill, اردو اطلاقی تحریری سرگرمیوں کے خلاصہ نویسی کی ویڈیو میں آپ تمام کا استقبال ہے. امید ہے آپ کو ہمارے ویڈیو پسند آتے ہوں گے. ہمارے ویڈیو پسند آتے ہیں تو اسے لائک کیجئے, شیئر کیجئے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے. مندرجہ ذیل میں دیے ہوئے پیراگراف کا بغور مطالعہ کیجئے اور مختصر خلاصہ تحریر کیجئے. مہاراشٹر کے ضلع جالنا کے بدنا پور تحصیل میں شیخ انصار پیدا ہوا. بچپن ہی سے شیخ انصار بہت ذہین تھا. اس کے والد آٹو رکشہ ڈرائیور تھے. عام بھارتیوں کی طرح شیخ انصار کے گھر کی تصویر غریبی کا جیتا جاگتا نمونہ تھی. نہ ڈھنگ سے کتابیں کاپیاں میسر تھی اور نہ ہی تعلیمی سہولیات. انصار نہایت ذہین اور محنتی لڑکا تھا. وہ کتابوں کی دنیا میں غرق رہتا. بدنا پور کے ضلع پریشد سرکاری اسکول سے دہم تک تعلیم حاصل کی. گیارہویں اور بارہویں کی تعلیم جالنا شہر کے بروالے کالج سے مکمل کی. اعلیٰ تعلیم کے لیے پونہ کا رخ کیا. انصار کے والد رکشہ چلا کر گھر کے اخراجات پورے کیا کرتے, جبکہ انصار کا بھائی بھی کام کرتا اور اپنے بھائی کی پڑھائی کے لیے ہر مہینہ 6000 بھیجا کرتا. پونہ میں دوران تعلیم ہی انصار نے اپنے خواب کی تکمیل کے لیے پڑھائی کی شروعات کر دی تھی. اب انصار نے خوشیوں اور تمام خواہشات کو ترک کر دیا. سب سے پہلے بی اے اور اس کے بعد یو پی ایس سی کی تعلیم کے لیے سخت محنت کی. گریجویشن کا امتحان پاس کرنے کے بعد ملک کے سب سے اعلیٰ انتظامی امور کے امتحان میں کامیابی حاصل کی. یہ کامیابی سے غریب اور متوسط طبقے کے لوگوں میں عموماً اور مسلم طلباء میں خصوصاً تعلیمی بیداری پیدا ہوئی ہے. دونوں امتحانات میں امتیازی کامیابی حاصل کرنے پر وہ خوشی کے مارے چیخ پڑا. پورے گاؤں اور شہر بلکہ اس جالنا ضلع کے علاوہ اطراف کے علاقوں میں بھی خوشی کی لہر دوڑ گئی. حکومت اور سیاستدانوں اور سماجی فلاح کے افراد نے مبارکباد پیش کی. انصار نے اپنے والدین اور بھائی کی سخت محنت رائے گاہ نہیں جانے دی. اس کے ساتھ ہی اپنے والدین کو بھروسہ دلایا کہ اب ہمارے برے دن ختم ہو گئے ہیں, اچھے دن آئے ہیں. والد اور بھائی کو آرام کرنے کا مشورہ دیا. اپنی اس کامیابی پر خدا کا شکر ادا کیا اور یہ ثابت کر دیا کہ اگر آپ کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے محنت کرتے ہیں تو کامیابی سے آپ کو کوئی روک نہیں سکتا. اس کا خلاصہ ہے, اس کا عنوان دیا ہے ہم نے محنت کی عظمت. شیخ انصار مہاراشٹر کے ضلع جالنا کے بدنا پور تحصیل کے قصبے میں ایک نہایت غریب رکشہ والے کے گھر میں پیدا ہوا. بچپن سے انصار کو پڑھائی کا بہت شوق تھا. اس کے پاس نہ ڈھنگ کی کتابیں تھیں اور نہ ہی پہننے کے لیے بہتر کپڑے تھے. غریب ہونے کے باوجود انصار بہت ذہین اور محنتی لڑکا تھا. وہ بہت محنت سے جماعت دہم کا امتحان پاس کیا. بہتر پڑھائی کے لیے جالنا کے بروالے کالج سے بارہویں مکمل کرنے کے بعد پونہ کے اسٹیفن کالج سے گریجویشن مکمل کیا. اپنے خوابوں کی تکمیل کے لیے دن رات ایک کر دیا. انصار کے والدین نے اس کی بہت حوصلہ افزائی کی اور اس کا بھائی ہر مہینے خرچ کے لیے اپنی محنت مزدوری سے جمع کی گئی رقم تقریباً 6000 بھیجا کرتا. محنت سے پڑھائی کی اور بھارت کی سب سے اعلیٰ تعلیم آئی اے ایس یعنی انتظامیہ کے اعلیٰ سطح امتحان میں کامیابی حاصل کر لی. اس کامیابی پر خدا کا شکر ادا کیا. والدین اور بھائی کی محنت رنگ لائی. انصار شیخ نے ضلع کلکٹر بن کر پورے گاؤں, شہر اور قوم کا نام روشن کیا. سبھی نے اس کو مبارکباد پیش کی. یہ محنت کی عظمت ہے. امید ہے یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.